ناظرین آج کا ہمارا موضوع ہے کون سا انسان آپ کے لیے خوش نصیبی کی علامت ہے۔ ناظرین آپ نے اکثر لکی نمبرز کے بارے میں سنا ہوگا۔ نجومی اور علم اعداد کے ماہرین کہتے ہیں کہ ہر شخص کا ایک لکی نمبر ہوتا ہے جو اس کی خوش قسمتی کی علامت ہوتا ہے۔ یہ نمبر کیسے معلوم کیا جاتا ہے اس کے بارے میں قسمت کا حال بتانے والے اکثر خاموشی اختیار کر لیتے ہیں، لیکن ویب سائٹ ایپی لائف رپورٹ پر علم الاعداد کے ایک ماہر نے یہ طریقہ سب کو بتا دیا ہے۔ طریقہ کچھ اس طرح ہے کہ آپ ایک کاغذ کا ٹکڑا اپنے ساتھ رکھ لیں اور کاغذ پر ایک سے نو تک اعداد بائیں سے دائیں ایک سطر میں لکھ لیجیے۔ اب ان اعداد کے نیچے دوسری سطر میں اے بی سی کے حروف لکھنا شروع کر دیں، جس طرح میں نے لکھا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ حرف اے ان سے ایک کے نیچے آئے گا، حرف بی ان سے دو کے نیچے، اور اس طرح حرف آئی ان سے نو کے نیچے آئے گا۔ اس کے بعد کسی سطر میں اس سے اگلے حروف لکھنا جاری رکھیں، یعنی تیسری سطر میں ان سے ایک کے نیچے جے اور آخری ان سے نو کے نیچے آر آئے گا۔ اس سے آگے کے حروف چوتھی سطر میں آئیں گے، ان سے ایک کے نیچے ایس اور ان سے آٹھ کے نیچے زیڈ آئے گا۔ ساری اے بی سی نو انسوں کے نیچے لکھنے کے بعد دیکھیے کہ آپ کے نام کے حروف کے اوپر کون سا انسا آ رہے ہیں۔ ان تمام انسوں کو جمع کر لیجئے، اس طرح دو انسوں پر مشتمل ایک عدد حاصل ہوگا۔ اس عدد کے دو انسوں کو آپس میں جمع کیجیے اور یہی آپ کا لکی نمبر ہے۔ میں نے ایک ایگزامپل دی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ احمد علی کا جو یہ ہے وہ ایک کے نیچے اور ایچ ہے وہ آٹھ کے نیچے، ایم ہے وہ چار کے نیچے، اور پھر یہ ہے وہ ایک کے نیچے اور بی بھی چار کے نیچے۔ اس طرح سب کو آپس میں جمع کر لیا تو اٹھارہ ہو گیا۔ اس طرح علی یہ کے نیچے پھر ہے اور ایل کے نیچے سوری تین کے نیچے ایل ہے اور نو کے نیچے آئی ہے۔ اس طرح ان کو جمع کر لیا تو تیرہ بن گئے۔ اب ان دونوں کو آپس میں جمع کر لیں، اٹھارہ جمع تیرہ تو اکتیس بن گئے۔ اب اس عدد کے دو انسوں کو جمع کر لیجیے، یعنی تین اکتیس کو دو حصوں میں جمع کر لیجیے، یعنی تین جمع برابر ہے چار۔ تو اس طرح آپ کا یعنی احمد علی کا لکی نمبر چار ہے۔ تو ناظرین اس طرح آپ اپنا لکی نمبر بھی نکال سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس سے اگلی ویڈیو میں میں ایک سے لے کر نو تک سب کی تفصیل بتا دوں گا، پھر آپ نکال کر دیکھ لیجیے کہ آپ کا لکی نمبر یعنی خوش قسمتی کا انسا کون سا ہے۔ شکریہ۔